بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد، فأعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وبسلطانه القديم من الشيطان الرجيم، قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هدايا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. معزز و محترم حاضرین جمعہ، تمام قسم کی حمد و ثنا، تعریف و توصیف، کبریائی، بڑائی، بزرگی، برتری اس اللہ وحدہ لا شریک کے لیے سزاوار ہے جو تنہا و یکتا ہے، سارے معاملات، سارے اختیارات، سارے تصرفات اسی کے ہاتھ میں ہے، اس کا علم لازوال ہے، ابتدا تا انتہا وہ علم والی ذات ہے، وہی حالات کو بدلنے والی ہے، وہی ذات حالات کو سدھارنے والی ہے، وہی عزت اور ذلت عطا کرنے والی ذات ہے، اور کل قیامت والے دن بہترین فیصلہ فرمانے والی ذات ہے. ہم اسی کا کلمہ پڑھتے ہیں، اسی کے حکم کے مطابق اپنی زندگی گزارنے کی کوشش کرتے ہیں. بے شمار درود و سلام ہو ہمارے مربی، رہنما، ہمارے معلم و مرشد جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله ذو الجلال والإكرام اسی نبی کی اطاعت، اتباع، پیروی اور اسوے میں ہم سب کی کامیابی و کامرانی رکھی. معزز حضرین، آج کے اس خطبہ جمعہ میں موجودہ حالات اور متنازعہ بیان کے رد کے سلسلے میں، جیسے غلام نبی آزاد نے کہا کہ ہمارا اسلام 1500 سال کا ہے جبکہ ہندو مذہب قدیم ہے، میں یہ بتانے کی کوشش کروں گا
کہ یقینی معنوں میں اسلام قدیم مذہب ہے، پہلا مذہب ہے، اور اس کے بعد جتنے مذاہب آئے یہ سب اسلام کے بعد والے مذاہب ہیں۔ معزز حضرین، دنیا کے اندر بے شمار مذاہب اور مسالک کے لوگ بستے ہیں، اور یہ تمام مذاہب والے اپنے آپ کو حق پر تصور کرتے ہیں، اور تمام مذاہب کے پاس ان کا ایک دستور ہے، وہ اپنے دستور کو فالو کرتے ہیں۔ اگر آپ یہاں پر غور کر کے دیکھیں، دستور اور قانون دو طرح کے ہیں، ایک زمینی دستور ہے، ایک آسمانی دستور ہے۔ ایک انسانوں کا بنایا ہوا دستور ہے، ایک رب العالمین کا بنایا ہوا دستور ہے۔ انسانوں کا بنایا ہوا دستور یہ انسانوں کے لیے رحمت نہیں بن سکتا، ساری انسانیت کے لیے فائدہ مند ثابت نہیں ہو سکتا۔ ہر مقام، ہر علاقے کا دستور اور قانون علیحدہ علیحدہ ہوتا ہے، اور یہ بات بھی ضروری نہیں ہوتی کہ سارے لوگ زمینی دستور کو قبول کر لیں۔ لیکن جو دوسرا دستور ہے وہ آسمانی دستور ہے، جو رب العالمین کی طرف سے بنایا ہوا ہے، اور یہ دستور ساری انسانیت کے لیے رحمت ہے اور برکت ہے، اور اس دستور کے اندر کسی قسم کی خامی اور خرابی نہیں ہوا کرتی۔ عزیزان محترم، یہی دستور کو ہم دوسرے معنوں میں شریعت کہتے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالی یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کو شروع نہیں کیا ہے، بلکہ آدم علیہ السلام کو اور ان کی بیوی حوا کو زمین پر اتارا تو اسی وقت اپنے اس دستور کو دنیا والوں کے حوالے کیا، جیسے رب العالمین کا فرمان ہے، قلنا ہبتوا منہا جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هدايا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون۔ رب العالمین کا فرمان ہے کہ ہم نے کہا کہ تم تمام کے تمام یہاں سے اتر جاؤ، جن میں انسان بھی ہیں اور جن بھی ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے جب ان کو جنت سے نکالا اور اس زمین پر ان کو بھیج دیا، اور ساتھ ہی پیغام دیا، فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى فَمَن تَبِعَ هُدَايَ، کہ پس جب تمہارے پاس میری جانب سے ہدایت آ جائے، اور تم میں سے جو بھی میری اس ہدایت کی اتباع اور پیروی کرے گا، فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون، اس کے لیے نہ خوف ہوگا نہ کسی قسم کا غم ہوگا۔ اور جو لوگ، والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا، جو لوگ بھی ہمارے اس ذکر کو، ہمارے اس قانون کو، ہماری اس شریعت کو نظر انداز کر دیں گے یا انکار کر دیں گے، اللہ تبارک و تعالی نے کہا کہ یہی لوگ جہنم والے ہیں، اور یہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ داخل ہوں گے۔ اس آیت کے ذریعے سے یہ بات بالکل واضح ہو گئی کہ ہمارا جو مذہب ہے، مذہب اسلام، یا ہماری جو شریعت ہے، شریعت اسلامیہ، اللہ تبارک و تعالی نے آدم علیہ السلام کے ساتھ ہی اس دنیا کے اندر اس کو اتار دیا، اور جتنے انبیاء اکرام اس دنیا کے اندر آئے، اللہ تبارک و تعالی کی جو شریعت آدم علیہ السلام پر نازل کی گئی تھی، لوگوں نے اس کو بھلا دیا تھا، اس کی یاد دہانی کے لیے آتے گئے،
یہاں تک کہ ہمارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اسی سلسلے کی آخری کڑی ہیں. معزز حضرین، یہاں پر یہ بات جان لینی چاہیے، آسمانی دستور، آسمانی قانون جو ساری انسانیت کے لیے رحمت ہے، اس کے اندر بھی دو چیزیں پائی جا رہی تھی. ایک دستور جو زمینی ہے، یہ تو انسانیت کے لیے رحمت نہیں ہے. آسمانی دستور جو انسانیت کے لیے رحمت ہے، اس میں بھی ایک محفوظ دستور اور ایک غیر محفوظ دستور بن گیا. اللہ رب العالمین نے اس کو اتارا، انسانیت کی ہدایت کے لیے اتارا، لیکن وہاں پر رب العالمین نے انبیاء اکرام کو اور اس کے بعد اہل ایمان کو اس کی حفاظت کی ذمہ داری دی. انبیاء اکرام کے اس دنیا سے گزر جانے کے بعد، اہل ایمان کے گزر جانے کے بعد، بعد میں آنے والے لوگوں نے آسمانی دستور کے اندر تبدیلی لا لی، آسمانی دستور کو بدل کر رکھ دیا، اس لیے آسمانی دستور غیر محفوظ ہو کر رہ گیا. بہت سارے ایسے مسائل یہ اپنے ہاتھوں سے لکھ لیتے، حلال کو حرام کر دیتے، حرام کو حلال کر دیتے، اپنی مرضی اور منشا کے مطابق اللہ تبارک و تعالی کے اس قانون میں تبدیلی کرتے رہتے. فَوَيْلُ لِلَّذِينَ يَكْتُبُونَ الْكِتَابَ بِعَيْدِيهِمْ ثُمَّ يَقُولُونَ هَذَا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ لِيَشْتَرُوا بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا فَوَيْلُ لَهُمْ مِمَّا كَتَبَتْ أَيْدِيهِمْ وَوَيْلُ لَهُمْ مِمَّا يَكْسِبُونَ. اللہ تبارک و تعالی نے ایسے سارے لوگوں کا انجام بھی بتا دیا، ویل ہے ان لوگوں کے لیے، خرابی ہے، بربادی ہے ان لوگوں کے لیے جو اپنے ہاتھوں سے لکھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ اللہ رب العالمین کی طرف سے. اللہ رب العالمین نے ان کے لکھنے پر بھی ویل کا اعلان کیا ہے. اور یہ لوگ جو حرکتیں کرتے ہیں، کیوں یہ لوگ ایسی حرکتیں کیے؟ وَيَشْتَرُونَ بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا، معمولی معمولی قیمتوں پر اللہ کے اس کلام کو، اس شریعت کو بیچا جا سکے دنیاوی مفاد کے خاطر، دنیاوی فائدے کے خاطر انہوں نے اللہ کے کلام کے اندر تبدیلی لالی، اللہ کے قانون، اللہ کے شریعت کے اندر انہوں نے تبدیلی لالی. اللہ تبارک و تعالی نے کہا کہ یہ لوگ جو اپنے ہاتھوں سے لکھتے ہیں اس پر بھی ویل ہے، اور جو لوگ بیچتے ہیں اس پر بھی ویل ہے. عزیزان محترم، جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ تبارک و تعالی نے اپنی شریعت نازل کی، تو اس شریعت کی ذمہ داری رب العالمین نے خود اپنے ذمہ لے لی. اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ دین محفوظ دین قرار دیا گیا. اسی لیے اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا، اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ. یقیناً ہم نے اس ذکر کو نازل کیا ہے اور ہم ہی اس ذکر کی حفاظت کرنے والے ہیں. یہاں ذکر سے مراد قرآن مجید ہے، یہاں ذکر سے مراد مکمل طور پر رب کا قانون، رب کی شریعت ہے. اللہ عزوجلال والاکرام نے مکمل طور پر اس دین کی حفاظت کی ذمہ داری اپنے اوپر لی ہے، اور انشاءاللہ قیامت تک کوئی بھی اس دین کے اندر ذرا برابر تبدیلی نہیں لا سکتا. میں آپ کو ایک دو باتیں، واقعات ذکر کر دوں جس سے آپ کو بھی اندازہ ہو جائے گا. مامون رشید کے دور میں ایک شخص ملحد ہو گیا، دین اسلام سے پھر گیا، سزا کے طور پر اس کو سولی دی جانے لگی، اور جب اس کو تیار کر کے لایا گیا سولی پر لٹکانے کے لیے، تو اس نے کہا کہ تم مجھے بے دین ہونے کی بنیاد پر سولی پر لٹکا رہے ہو، میں اس کے لئے تیار ہوں، لیکن ایک بات سن لو، میں نے تمہارے نبی کی احادیث کے اندر تبدیلی لائی ہے، 1000 حدیثوں کے اندر میں نے تبدیلی لائی ہے، حلال کو میں نے حرام سے بدل دیا ہے،
حرام کو میں نے حلال سے بدل دیا ہے، اب تم لوگ کیا کرو گے؟ کیسے ان حدیث کو جانچو گے، پہچانو گے، جبکہ میں نے ان حدیثوں کے اندر تبدیلی لا لی ہے؟ ہارون رشید نے کہا ویحک یا عدو اللہ، افسوس ہے تجھ پر اے اللہ کے دشمن، اور ساتھ ہی کہا کہ جب تک ہمارے پاس محدثین کی جماعت رہے گی، اور خصوصی طور پر کہا کہ عبداللہ بن مبارک اور ابو اسحاق رہیں گے، اس وقت تک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے احادیث کے اندر ذرا برابر بھی تبدیلی نہیں آ سکتی، یہ صحیح احادیث کو الگ کر دیں گے، اور جتنے موضوع احادیث ہیں یا جن احادیث کے اندر تبدیلی لائی گئی ہے ان ساری احادیث کو الگ کر کر رکھ دیں گے، اور یقین جانئے اللہ تبارک و تعالی نے قرآن و حدیث کا نظام بڑا مضبوط رکھا ہے، اس کی حفاظت کا نظام بھی اللہ نے بڑا مضبوط رکھا ہے۔ معزز حاضرین، مامون رشید کے دور میں سالانہ کانفرنس ہوتی، اور سالانہ کانفرنس میں بہت سارے علاقوں کے لوگ جمع ہوتے اور اسلامی اصول پر بحث و تکرار ہوتی۔ مامون رشید نے دیکھا کہ اس مجلس کے اندر جو مسلمانوں کی مجلس ہے، اہل علم کی مجلس ہے، اس میں ایک ایسا شخص نظر آ رہا ہے جو بظاہر مسلمان نہیں معلوم ہوتا ہے۔ آپ نے اس کو بلایا، بات کیا اس سے؟ تو اس نے کہا کہ ہاں میں عیسائی ہوں اور یہاں پر اسلامی مجلس منعقد ہوتی ہے، یہ بحث و مباحثے میں شرکت کے لیے میں یہاں پر حاضر ہوا ہوں۔ مامون رشید نے اسے اسلام کی دعوت پیش کی، تم اسلام قبول کر لو، تمہیں عزت اور تکریم تمہاری کی جائے گی۔ اس نے انکار کر دیا، دین میں زبردستی نہیں ہے، چھوڑ دیا گیا۔ ایک سال بعد جب دوبارہ یہ کانفرنس منعقد ہوئی، مامون رشید نے دیکھا کہ پھر دوبارہ وہ شخص یہاں پر نظر آ رہا ہے، اس کو بلایا، بات چیت کی، کہا کہ تم وہی عیسائی ہو جو گزشتہ سال بھی یہاں آئے تھے؟ اس نے کہا کہ نہیں، اب میں مسلمان بن گیا ہوں، ہاں یقینی معنوں میں گزشتہ سال آیا تھا، لیکن اب جب میں آیا ہوں تو میں مسلمان ہوں۔ مامون رشید حیرت کا اظہار کیا اور کہا کہ میں نے تمہیں اسلام کی دعوت پیش کی تھی، تم اسلام قبول کرنے سے انکار کر دیا اور اب کہہ رہے ہو کہ میں مسلمان ہوں۔ تو اس نے کہا کہ میرے مسلمان بننے کی وجہ یہ ہے کہ میں نے تین مذہبی کتابوں کو لیا، تورات کو لیا، انجیل کو لیا، قرآن مجید کو لیا، اور میں نے تینوں کتابوں کے اندر تبدیلی لا لی۔ اس کے بعد میں تورات لے کر یہودیوں کے پاس گیا اور میری تحریف شدہ تورات ان کے سامنے رکھا، وہ بڑی خوشی کا اظہار کیے، مجھے عزت سے نوازا۔ اس کے بعد میں انجیل کو لیا، عیسائیوں کے پاس گیا، عیسائیوں نے میری تحریف شدہ انجیل کو لیا اور مجھے عزت اور تکریم سے نوازا۔ اس کے بعد میں قرآن مجید کو لیا، مسلمانوں کی مجلس میں پہنچا، جیسے ہی مسلمانوں نے اس کو دیکھا فوراً اس کو رد کر دیا کہ اس قرآن کے اندر تحریف ہے، اس قرآن کے اندر تبدیلی ہے، یہ ہمارا قرآن نہیں ہو سکتا۔ تو اس نے کہا کہ یہی چیز رہی جو مجھے اسلام کے اندر داخل کی، اور میں اس وقت جان لیا اس قرآن کے اندر جو آیت ہے اِنَّا نَعْنُ نَزَّلْنَا الزِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، یقیناً اللہ رب العالمین اس ذکر کو نازل کیا ہے، اور یقیناً وہی اللہ رب العالمین اس ذکر کی، اس قرآن، اس شریعت کی حفاظت کرنے والا ہے۔ عزیزان محترم، اللہ تبارک و تعالی نے صرف قرآن مجید کی حفاظت کی ذمہ داری نہیں لی ہے، بلکہ احادیث کی حفاظت کی ذمہ داری بھی لی ہے۔ یہ احادیث کیا ہیں؟ قرآن کریم مجمل ہے،
اور احادیث مفصل ہیں، قرآن کریم کی تفسیر اور تشریح ہیں۔ اللہ رب العالمین نے کہا ثم ان علینا بیانا، پھر اس کے بعد اس قرآن کی تشریح اور تفسیر بیان کرنا، یہ بھی ہماری ذمہ داری ہے۔ اور اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن و حدیث کو قانونی حیثیت دیتے ہوئے فرمایا الا انی اوتیت القرآن ومثلہ معاہ، لوگوں سن لو، مجھے اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید دیا ہے اور اس کے مانند ایک اور چیز دی ہے۔ وہ چیز کیا ہے؟ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے۔ اس طریقے سے رب نے جیسے قرآن کو نازل کیا، ویسے رب نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر بذریعہ وحی حدیث کو بھی نازل کیا ہے۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر بات کو لکھ لیا کرتے تھے، تو ایک دن صحابہ اکرام نے کہا کہ دیکھو تم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر بات کو لکھ لیتے ہو، کبھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم خوشی میں ہوتے تو کبھی آپ غم میں ہوتے، اور کبھی آپ غصے کی حالت میں ہوتے۔ ان تینوں موقعوں پر انسان کی کیفیت میں تبدیلی آ جاتی، غصے کی حالت میں کچھ بھی کہہ سکتے، خوشی میں کچھ بھی زبان سے الفاظ نکل سکتے، اور غم میں بھی کچھ بھی الفاظ زبان سے نکل سکتے، اور تم ہر بات کو لکھ رہے ہو۔ یہ مسئلہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لئے پیچیدہ ہو گیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور حاضر ہو کر عرض کرنے لگے اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں آپ کی ہر بات کو تحریر کر لیتا ہوں، اب میرے پاس ایسا مسئلہ آیا کہ کبھی آپ غصے میں ہوتے، کبھی خوشی میں ہوتے، کبھی غم میں ہوتے، میں کیا کروں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اے ابو مسعود جان لو، اللہ کی قسم میری زبان سے جو بھی بات نکلتی ہے وہ حق پر مبنی ہوتی ہے، اس کے علاوہ میں کوئی اور بات نہیں کہتا۔ عزیزان محترم، ایک اور مقام پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اللہ کی قسم اللہ تبارک و تعالی میری زبان سے حق کو ہی نکالتا ہے۔ اس طریقے سے یہ قرآن بھی محفوظ ہے اور یہ حدیث بھی محفوظ ہے۔ عزیزان محترم، بہت افسوس کی بات ہے، آج ہم نے نہ تو قرآن کے تعلق سے جانا، نہ احادیث کے تعلق سے جانا۔ اور یہ بات بھی جان لیں، ابتدا میں یہ قرآن و حدیث صحابہ اکرام اسی طریقے سے اس کو سمجھا ہے جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو سمجھایا ہے، لیکن بہت جلد لوگوں نے اپنی عقل کو معیار بنایا۔ یہاں پر میں آپ کو ایک بات بتا دوں، قرآن و حدیث اس کو نقل کہتے ہیں، یہ محفوظ ہیں، اور اس کو سمجھنے کے لیے عقل کی ضرورت ہے۔ عقل ہماری محدود ہے، اور ہماری عقل اتنا ہی سمجھ سکتی ہے جتنا اس کے اندر صلاحیت ہوتی ہے، لیکن نقل جبرائیل علیہ السلام نے اللہ سے نقل کیا، نقل کرنے کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچایا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ویسے ہی نقل کیا جیسے جبرائیل علیہ السلام نے بتایا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کے سامنے پیش کیا، صحابہ نے ویسے ہی نقل کیا جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا۔ آپ کسی تحریر کا زیروکس لیتے ہیں تو اس تحریر کے اندر ایک لفظ کی کمی اور زیادتی نہیں ہوتی، اسی لئے اس زیروکس کو اردو میں نقل کہتے ہیں۔ بس ہمارے قرآن اور حدیث یہ بھی نقل ہے، اس کے اندر کسی قسم کی کمی اور زیادتی نہیں ہے۔ جیسے رب نے نازل کیا، جیسے جبرائیل امین نے لایا، جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیش کیا، صحابہ اکرام نے اسی انداز سے اس کو اپنایا۔ لیکن
اس دین کے اندر تبدیلی کیسے شروع ہوئی؟ لوگ اپنی عقل سے اس دین کو سمجھنے کی کوشش کیے، شرعی اعتبار سے اس نقل قرآن و حدیث کو آگے رکھنا ہے اور ہماری عقل کو پیچھے رکھنا ہے، لیکن ہم نے اپنی عقل کو آگے بڑھا دیا۔ اسی لیے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حالت وضو میں موزے پہنے ہوئے ہیں، وضو کی نوبت اگر آ جائے تو پیروں کے اوپر مساح کرنے کی تعلیم دی ہے، جبکہ ہماری عقل ہمیں بتاتی ہے کہ گندگی پیر کے نچلے حصے تلوے پر لگتی ہے، تو مساح تلوے پر کرنا چاہیے۔ لیکن اگر ہم عقل کو دیکھیں گے، عقل ہمیں بتا رہی ہے کہ تلوے پر مساح کریں، شریعت ہمیں بتا رہی ہے کہ پیر کے اوپری حصے پر مساح کریں، ہم اپنی عقل کو رد کریں گے اور شریعت کو مانیں گے اور پیر کے اوپری حصے پر مساح کریں گے۔ معزز حاضرین، غور کرنے کی بات ہے، اس طریقے سے جن لوگوں نے بھی اپنی عقل کو معیار بنایا تو نقل سے آگے بڑھ گئے، قرآن و حدیث سے آگے بڑھ گئے، اپنی عقل سے قرآن و حدیث کو سمجھنے کی انہوں نے کوشش کی، گمراہی کا شکار ہو گئے۔ آپ یقین نہیں مانیں گے، جتنی جماعتیں ہیں، جتنے فرقے ہیں، اگر آپ ان کی اصل تک پہنچ جائیں گے، آپ کو وہاں پر یہی نتیجہ ملے گا کہ ان لوگوں نے شریعت کے مقابلے میں اپنی عقل کو معیار بنایا، اپنی عقل کو شریعت کے پیچھے رکھنے کے بجائے شریعت کو پیچھے کر دیا، اپنی عقل کو آگے بڑھا دیا۔ امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کعبۃ اللہ کا طواف کر رہے ہیں اور کعبۃ اللہ کے چاروں کونوں کو چھیتے ہوئے جا رہے ہیں، ایک صحابی رسول نے انہیں روکا اور کہا کہ اے امیر معاویہ، آپ کعبۃ اللہ کے چاروں کونوں کو چھو رہے ہیں۔ کہنے لگے، یہ برکت کی جگہ ہے، میں برکت حاصل کرنے کے لیے چھی رہا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ دیکھو، ہم نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا ہے، آپ رکن یمانی اور حجر اسود کو چھیا ہے، اس کے علاوہ اور دو کونوں کو آپ نے نہیں چھیا کعبۃ اللہ کے۔ امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عقل بتا رہی تھی کہ یہ برکت کی جگہ ہے، اس کے چاروں کونوں کو چھینے سے برکت حاصل ہوگی، لیکن جیسے ہی انہیں بتایا گیا یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے کہ آپ نے ان دونوں کونوں کو چھیا ہے، اس کے علاوہ اور دونوں کو نہیں چھیا، فوراً امیر معاویہ نے کہا کہ تم نے بالکل سچ بات کہی اور کہا کہ تم نے میری اصلاح کی، اور امیر معاویہ اپنی غلطی کا اعتراف کرتے ہوئے کہنے لگے، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، اللہ رب العالمین نے کہا تمہارے لیے بہترین اسوہ اور بہترین نمونہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں۔ فوراً انہوں نے اپنی غلطی کا اعتراف کیا۔ عزیزان محترم، امام مالک رحمۃ اللہ علیہ مسجد نبوی کے مدرس ہیں، آپ مسجد نبوی میں بیٹھ کر شریعت کا درس دیتے ہیں۔ آپ کے ایک شاگرد نے کہا کہ اے استاد محترم، شریعت نے بتایا ہے کہ احرام مدینے والوں کے لیے ذوالحلیفہ سے باندھنا ہے، اور میں چاہتا ہوں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس مسجد سے میں احرام باندھ کر جاؤں۔ انہوں نے کہا کہ تم فوراً اس سے رک جاؤ۔ ان کے شاگرد نے کہا کہ اس میں کیا حرج ہے کہ اگر میں یہ احرام مسجد نبوی سے باندھوں، ذوالحلیفہ سے باندھنا ہے، تھوڑا سا فاصلہ، میں پہلے سے باندھ کر جانا چاہتا ہوں۔ تو فوراً امام مالک رحمت اللہ علیہ قرآن کریم کی آیت پڑھ کر کہنے لگے، تمہیں بس چاہیے کہ ایسے لوگوں کو ڈرنا چاہیے جو اللہ رب العالمین کی نافرمانی کرتے ہیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ تعالیٰ انہیں سخت ترین عذاب میں پکڑ لے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے احرام باندھنے کی مقام ذوالحلیفہ بتایا ہے، اور تم کہتے ہو کہ میں مسجد نبوی سے احرام باندھوں گا۔ عزیزان محترم، یہ باتیں بڑی معمولی نظر آتی ہیں، لیکن ذرا غور کر کے دیکھیں کس طریقے سے اس دین کی حفاظت کا ذریعہ اللہ رب العالمین نے بتایا ہے۔
ہر دور میں اس دین کی حفاظت ہوتے رہی ہے. ایک خاتون آئی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس اور آ کر کہنے لگی کہ اے ام المومنین, شریعت نے پانچ وقت کی نماز ہم پر فرض کی ہے, لیکن ماہواری کے ایام میں ان نمازوں کی ہمارے لیے معافی ہے. پھر اس کے بعد سال میں ایک مرتبہ رمضان کے روزے رکھنا ہے, ماہواری کے ایام میں ان روزوں کی رخصت ہے. نماز کی تو قضا نہیں ہے لیکن ان روزوں کی قضا ہے. ایسا کیوں جبکہ نماز تو پانچ وقت فرض ہے ہمارے اوپر؟ تو ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ناراض ہو گئی, کہا کیا تو خارجیوں میں سے ہو گئی ہے؟ اس خاتون نے کہا کہ نہیں ام المومنین, میں علم کے لیے دریافت کرنے کے لیے میں آپ سے پوچھ رہی ہوں. ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا امرنا ہاکذا, بس ہمیں اسی طریقے کا حکم دیا گیا ہے, جو شریعت میں حکم آیا ہے ہمیں اس پر اسی طریقے سے عمل کرنا ہے. معزز حاضرین, یہ بہت تفصیلی بہت لمبا موضوع ہے, میں نے چند باتیں آپ کے سامنے رکھی ہیں, وقت بھی ختم ہو گیا ہے. میں اپنی بات کو یہیں پر روکتے ہوئے اللہ عز و جلال و اکرام سے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالی ہمیں ہماری شریعت کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما, اور جس طریقے سے لوگ لا علمی کی بنیاد پر دین اسلام اور شریعت کے تعلق سے اپنی زبانیں کھولتے ہیں, اے اللہ انہیں دین کی صحیح سمجھ عطا فرما. اے اللہ ہم تمام کو کتاب اللہ سنت رسول پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما, ہر قسم کے فتنوں سے, ہر قسم کی آفتوں سے, ہر قسم کے مصائب سے اللہ ہمیں محفوظ فرما. اے اللہ جو اس وقت لوگ دنیا کے مختلف ممالک میں اور خود ہمارے ملک ہندوستان میں پریشانیوں میں مبتلا ہیں, اے اللہ تو ان کا سہارا بن جا, اے اللہ تو ان کی مدد فرما. اے اللہ ظالموں کو ظلم سے روک دے, اے اللہ مظلوموں کی مدد فرما. اے اللہ جو پریشان حال ہیں ان کے پریشانیوں کو دور فرما. اے اللہ جو بیمار ہیں انہیں شفاء کاملہ عاجلہ نصیب فرما. اے اللہ جو انتقال کر گئے ہیں ان تمام مرحومین موحدین کی مغفرت فرما. اے اللہ جو بقید حیات ہیں انہیں صحت و عافیت عطا فرما, ہر قسم کے موذی مرض سے محفوظ فرما. اے اللہ جو صحت و عافیت کے ساتھ زندگی گزار رہے ہیں, اے اللہ انہیں ایمان کی دولت نصیب فرما. اے اللہ جب ہمارا بھی خاتمہ ہو تو ایمان اور اسلام کے ساتھ ہمارا خاتمہ فرما. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.